لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر بالرضي المدسام. حضور قرب خاص میں گئے اور ان منازل کو طے کر گئے جہاں تک نہ کوئی گیا تھا نہ کوئی پہنچ سکتا تھا. تو اللہ نے اپنے محبوب کو بہت کچھ دیا. 70,000 اسرار تھے, 70,000 رموز تھی, 70,000 حکایات تھی. محبوب کی جھولی میں بہت کچھ ڈالا اور ڈال کر کے کہا بما اشرفک یا احمد, اے محبوب یہ تو میں نے خود دیا ہے, اب تو اپنی چاہت بھی بتا تیری چاہت کیا ہے. یہ مہمان نوازی کے تقاضے ہوتے ہیں نا کہ سب کچھ پیش کرنے کے بعد بھی میزبان کہتا ہے کوئی اور آپ کی کوئی پسند, تو یہ میزبانی کے تقاضے ہوتے ہیں. تو سب کچھ دینے کے باوجود, جھولی میں ہر چیز ڈال دینے کے بعد کہا بما اشرفک یا احمد, پیارے بتائیے آپ کو کیا دیا جائے. اب پھر حضور کی ڈیمانڈ دیکھیے, حضور نے مانگا کیا. کسی شخص کو دیکھنا ہو کہ وہ کہاں کھڑا ہے, اس کو آپ اختیار دے دیجئے گا, پھر پتہ چل جائے گا وہ کتنے پانی میں. آپ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ مانگیے کیا مانگتے ہو, تو میں کہوں مجھے پانی دو تو آپ سمجھیں گے پیاسا ہے, میں کہوں کھانا دو آپ سمجھیں گے بھوکا ہے, میں کہوں گا میرے نام کے نعرے لگاؤ آپ کہیں گے شہرت کا متلاشی ہے, میں کہوں گا اٹھو اور میرے اوپر پیسے لٹاؤ میں اتنی اچھی تقریر کر رہا ہوں, تو آپ کہیں گے یہ تو بیچارہ غربت کا مارا ہوا ہے, اس کے اندر کی ابھی بھوک گئی نہیں ہے. تو کسی شخص کے ظرف کا پتہ لگانا ہو تو اس کو اختیار دے دیجئے مانگ کیا مانگتا ہے. اور مانگنے والے جب کوئی کمال چیز مانگ لیں تو کسی کے سوال سے اس کا ظرف کھلتا ہے کہ وہ کہاں کھڑا ہے. اب حضور کو اختیار دیا جاتا ہے محبوب مانگیے کیا مانگتا, مال و زر مانگا, دولت مانگی, یہ تو قدموں میں رلتے تھے حضور, آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتے تھے. تو پھر مانگا کہا بنسبتی الیک بالعبودیہ, اے اللہ ساری زندگی میں کہتا رہا کہ تو میرا رب ہے, یہ میں نے غاروں میں بھی کہا, یہ میں نے پہاڑوں پہ بھی کہا, طائف کے بازاروں میں بھی کہا, مکے کی گلیوں میں بھی کہا, برستے پتھروں کے سائے میں بھی کہا, میرے سر انور پہ اوجلی ڈالی جاتی رہی میں نے سر نہیں اٹھایا اور کہا کہ تو میرا رب ہے, ساری زندگی میں نے کہا کہ تو میرا رب ہے, آج تو بھی تو کہہ دے کہ تو میرا بندہ ہے, مجھے عبد کہہ کے پکار دے. ملا جیون علیہ رحمہ فرماتے, امام رازی بھی لکھتے ہیں کہ یہ حضور کا پسند فرمودہ ہے. تو پھر اللہ نے جب بھی واقعہ معراج کی حکایت کی تو لفظ عبد سے جو ہے وہ بات کی, سبحان الذی اسرا بعبدہ, اور وہاں بھی سورہ نجم کے اندر بھی فرمایا فاوحا الی عبدہ ما اوحا, تو یہ محبوب کی چاہت پر ہے. اور پھر عبدیت کا بندے کی طرف سے جو اظہار ہوگا اس کے لیے پھر 50 نوازوں کا تحفہ دے دیا کہ میرے بندے تو پکارتا رہے اور مجھے رب کہہ کے پکارتا رہا, میں تجھے لبیک یا عبدی کہہ کے پکارتا, اور وہ 50 نمازیں پھر 5 نمازوں کی صورت کے اندر باقی رہی. اللہ کی باتیں بدلتی نہیں ہیں, جو ایک نیکی کرے 10 کا ثواب ملتا ہے, پڑھو گے 5 ثواب 50 کا ہی ملے گا, اس لیے کہ اس کی باتیں تبدیل نہیں ہوتی. اور یہ تحفہ ہے, حضرت موسیٰ نے تو عرض کیا تھا کہ ایک بار اور جائیے, لیکن میرے حضور نے کہا تھا مجھے اپنے رب سے حیا آتی ہے, عادت باری یہ تھی نا ہر بار 5 نمازیں معاف ہوتی, اب بھی جاتے تو 5 نمازیں معاف ہو جاتی, لیکن کہا کہ مجھے اپنے رب سے حیا آتی ہے. اب امت کو کیا حیا نہیں کرنی چاہیے کہ 5 نمازیں امت کے لیے رہ گی, ثواب 50 کا ہی ملے گا, اور معراج کا خاص تحفہ لے کر آئے اور کہا کہ الصلاۃ معراج المومنین, یہ مومن کا معراج ہے, میں تو سر عرش پہنچا ہوں لیکن تمہارا معراج کیا ہے, تم سجدے میں سر جھکاؤ دیکھنا تمہارا مالک تمہیں کتنا قرب دیتا ہے. جب کوئی شخص سجدہ ریز ہوتا ہے اس پہ اتنی رحمتیں اترتی ہیں, اگر اسے پتا چل جائے کہ یہ رحمتیں نازل ہو رہی ہیں وہ سجدے سے ساری نہ اٹھائے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ